میون سینئر ساتھی سرکاری منتری صاحب میں عزیز ہم وطنوں السلام علیکم سرکاری صاحب ون مو تو آج کیا رہا پانچ اگست شی اگست زا کنو پت گئی اخ نو لڑائی شروع اخ نو جنگ گو شروع پانچ اگست شی اگست زا کنو پت یل یم ساری جیل لیکھ اخ رکھ تھپ یل یم ساری جیل لیکھ لیڈر پوچھ میں اگر زا کنو بروٹ اگر تھی دماغ ریوائنڈ کرو سرسے کشمیر من سرسے جمس من اس کتان بنل جیل وول اس نے دپان سی دپان کتان بنل جیل وول کور سر چو کتان خطرس مز شاید دل ترہ ستر شاید دل پانچ تر شاید نن زمین شاید بنائیں یونین ٹیریٹری یاد چھو تھی محبوبہ جی درائی گھر پتہ گھر لیڈرن لکن تر ٹور زر ٹور پانچ اگست گھر پتہ گھر گئی لیڈرن تم لیڈرن تمن خلاف مفتی صبن یت نعمت بدل کھڑا اس کورمت یت ناو پی ڈی پی تمن گھرن تاز سوس وقت سی وقت اس پانچ اگست اس یہ نو یہ گئی فاروق صبس تر فاروق عبداللہ صبس دس ونکس ون پان ون اختلاف کرن کان ونکس اخ آواز بنن کشیر سز تاز یلگار خطرناک یہ بنل رکاو فاروق صبس تی یہ گھر یمس فاروق صاحب نے خلاف نمل بدل اس مفتی صاحب پنچائے وری کھڑا کورمت یتنا اس پی ڈی پی